अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, बड़ी अहम खबरें हैं जिसमें जनवरी में इमरान खान साहब से पाकिस्तान के अंदर कौन आके मुलाकात करना चाह रहा है। आसिम मुनीर साहब भी कैसे फैज़ हमीद बनने की कोशिश और ख्वाहिश कर रहे हैं और उनके बारे में डिस्कशन की हो रही है। सोहेल अफरीदी को 30 दिनों का नोटिस दिया गया है और उनके साथ दीगर लोगों को भी ये मंतक किया है। अडयाला के बाहर जो कुछ रात को किया गया उसमें पुलिस ने जहां पे जुल्म किया, वहीं पे कुछ पुलिस अफसरान जो थे वो इमरान खान साहब की मदद और हमायत कर रहे थे। ये सारा मामला है क्या, तमाम पहलुओं के ऊपर बात करेंगे। और सबसे पहले आगे बढ़ने से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप देखिए कि जब इद्दत में नकाब वाला केस बन गया, जब सारी चीज़ें हो गई, बदनाम करने के तमाम मोहरे जो थे वो इस्तेमाल कर लिए गए, तो अब कहा जा रहा है कि अता तारड़ साहब की जानिब से साहिबों के इमरान खान का नाश्ता गरीब के 4 दिन के खाने के बराबर है। यानी कि इमरान खान इतना खाना खाता है, इतना तंदुरुस्त है, इतना सेहतमंद है कि वो 4 गरीबों का खाना खाता है। लेकिन अता तारड़ साहब, ये तो उनके नसीब है ना कि जेल में भी 4 बंदूक जितना खाना वो खा रहे हैं। उनके प्लेटलेट्स तो नहीं कम हुए ना, उनकी कमर तो नहीं दर्द कर रही, वो अस्पताल में तो नहीं गए, और फिर वो जहाँ पे 4 बंदों के गरीबों के बराबर खाना खाते हैं, तो ये भी अल्लाह की देन होती है। जिसके नसीब में जितना हो वो वही खाता है। आपको तो यकीनन रात को नींद भी नहीं आती होगी, आपको उसके लिए शायद गोलियां खानी पड़ें। तो लिहाजा इमरान खान 4 गरीबों का खाना नहीं खाता, 4 बंदों का। वो गरीबों का इलाज करता है, कैंसर अस्पताल में करता है, दीगर काम उसने किए हैं। और इसके ऊपर जवाब दिया है फयाज शाह साहब ने अता तारड़ साहब को, और कहा है कि इनको इमरान खान के खिलाफ करप्शन का कोई सबूत नहीं मिला। इद्दत जैसा शर्मनाक केस चलाते रहे, यहूदी एजेंट वाला मंजन बेचते थे, और ख़ुद इजराइल के आगे जो है वो लेटना पड़ गया। इमरान खान पर गद्दारी के फतवे लगाए गए तो दुनिया ने उन पर लानत भेजी। अब यही रह गया था कि इमरान खान नाश्ते में खाता क्या है। तो जब आपके पास कोई दलील ना हो तो फिर आप लोग जलील हुआ करते हैं। तो इससे बड़ी और कोई जलालत हो नहीं सकती कि आपके पास अल्फाज और जुमले बाकी नहीं बचे कि आप इमरान खान साहब के ऊपर जो है वो तनकीद कर सकें। अक्सर लोग तनकीद भी करते हैं, बड़े बुरे कमेंट भी लिखते हैं, चीज़ें भी होती हैं, लेकिन हर बंदे का एक हक है कि वो अपनी राय का इजहार करे। अलग बात है कुछ लोग बदअखलाकी करते हैं, कुछ लोग जो हैं वो मैच्योर तरीके से जवाब देते हैं। तो अपने अपने ज़मीर की बात है कि कौन छोटी बुराई का साथ देता है और कौन बड़ी बुराई का साथ दे रहा है। सबको पता है कि बड़ी बुराई जो है वो इस्टेब्लिशमेंट है, और छोटी बुराई जो है वो तमाम सियासतदान है, जरदारी साहब, नवाज शरीफ, इमरान खान और दीगर लोग। तो ये वक्त और हालात साहिब वो बदलते रहते हैं, ये हमेशा एक जैसे नहीं रहा करते। तो ये पाकिस्तानी जो कौम है, इसको हमने हजूम का नाम दे के लिखा था कि आज तक इस हजूम की वजह से पाकिस्तान की जमहूरियत, पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान के सियासतदान, इमरान खान, नवाज शरीफ, भट्टो साहब, बेनज़ीर साहिबा, ये सारे लोग जो हैं वो जलील हुए हैं। अगर ये कौम ठीक होती तो क्या भट्टो साहब को फांसी हो जाती? क्या बेनज़ीर साहिबा दुनिया से जाती? क्या लियाकत अली खान को कोई गोली मारता? क्या नवाज शरीफ साहब का इक़्तिदार ख़त्म होता? क्या जरदारी साहब 11 साल जेल में रहते? क्या इमरान खान आज जेल में होता? जिस कौम की खातिर इन तमाम लीडरों ने अपने अपने दौर में जैसे कैसे भी था, छोटी थी या बड़ी थी, कुर्बानी तो दी ना, लेकिन ये कौम जो थी वो उनके साथ खड़ी नहीं हुई। ये कौम कहती रही नवाज शरीफ कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं, पीछे देखा कोई भी नहीं। आज रात को अडयाला जेल में चीज़ें हो रही हैं। खान साहब 2 साल 4 माह से जेल में हैं, अवाम की खातिर हैं, लेकिन ये जो हजूम है ये कुछ भी नहीं कर पा रहा। थोड़े से लोग हैं जो इमरान खान जिस अवाम की खातिर जेल में है, ये अवाम उनके लिए क्या कर रहे हैं? ये सारे घरों में बैठ के ये कोशिश कर रहे हैं कि हम बैरूनी दुनिया में चले जाएं, घर के अंदर टीवी देख रहे हूँ और अंदर बैठे रहें अच्छे टेम्परेचर में, और बाहर कुछ लोग आएँ और वो इनकलाब ला के दें और फिर हम उसमें याशी करें। तो ये कौम जो है, ये कौम कब बनेगी? ये हजूम जो है ये कौम की शक्ल कब इख्तियार करेगा? इसका इंतज़ार सबको है। तो लिहाजा हर किसी ने अपने हिस्से का काम करना है। और वहीं पे पाकिस्तान के अंदर जनवरी में इमरान खान साहब से किसकी मुलाकात होगी और क्या ये मुलाकात हो सकेगी? साहिबो, अब ये वक्त आ चुका है कि DGSPR साहब जो हैं वो अपनी बातों को दुरुस्त साबित करें।
عمران خان کے بیٹوں کے اوپر جو انہوں نے تنقید کی تھی، ان کے بیٹے جو ہیں وہ غیرت دکھاتے ہوئے آپ برطانیہ سے پاکستان جانا چاہ رہے ہیں، اور جنوری میں ڈی جی ایس پی آر صاحب نے کہا تھا کہ دیکھیں نا، شیخ مجیب الرحمان جیسے غدار کو اپنا ہیرو مانتا ہے، اس کی بات کرتا ہے، ہم بارڈر پہ لڑتے ہیں، ہمارے نوجوان شہید ہوتے ہیں، لیکن اس کے اپنے بیٹے جو ہیں وہ لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں، بلائے نا ان کو اور یہاں پہ رکھے۔ تو کیا نواز شریف صاحب کے بیٹے جو ہیں وہ بارڈر پہ جنگ لڑ رہے ہیں؟ کیا بلاول صاحب جو ہیں وہ کسی کمانڈو کو لیڈ کر رہے ہیں؟ کیا مریم صاحبہ کے بیٹے جو ہیں وہ میٹھی جنت برطانیہ میں نہیں ہیں؟ تو اب عمران خان صاحب کے بیٹے پاکستان آنا چاہ رہے ہیں، تو کیا آپ ان کو آنے دیں گے؟ یہی تانا دیا تھا نا آپ لوگوں نے۔ تو لہٰذا اب وہ وقت آ چکا ہے کہ جو آپ نے اپنے منہ سے الفاظ کہے تھے، جو تنقید کی تھی، اس کے مطابق عمران خان صاحب کے بیٹے ویزا اپلائی کر رہے ہیں، تو کیا آپ ان کو ویزا دیں گے؟ کیا آپ ان کو پاکستان لینڈ ہونے دیں گے؟ کیا آپ ان کو اپنے باپ سے ملنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ تو اب اپنے منہ سے الفاظ جو آپ نے ادا کیے تھے، جو طنز کیا تھا، وہی کام یہ کرنے جا رہے ہیں جس کی آپ کو تکلیف تھی کہ یہ لنڈن میں کیوں بیٹھے ہیں۔ تو آپ ان کے لیے کیا سہولیات میسر کریں گے؟ جن کا باپ جیل میں ہو، جہاں آئین نہ ہو، قانون نہ ہو، انصاف نہ ہو، اس کے باوجود عمران خان کے 2 بیٹے پاکستان آنا چاہ رہے ہیں، تو کیا آپ ان کو آنے دیں گے؟ ان بیٹوں نے گزشتہ روز انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو کے دوران جب یہ قاسم بہت چھوٹے سے تھے، کسی پارک میں والد کے ساتھ لیٹے تھے، یہ آپ تصویر دیکھیے، وہ جیکٹ جو 1993-94 میں یا 95 میں پہنی ہوئی تھی عمران خان صاحب نے، یا اس کے بعد کی ہوگی، وہی جیکٹ عمران خان صاحب کا بیٹا چھوٹا جو ہے وہ پہن کے انٹرویو دیا اس نے پوڈ کاسٹ، اور اسکائی نیوز کو دیا، بہت بڑا میڈیا ہاؤس ہے یہ۔ تو اب کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں کہ ہم پاکستان جانا چاہ رہے ہیں، اور پاکستان جانے کی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا ہے قاسم اور سلمان نے، ان کی پاکستان آمد ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ سب کرپٹ لوگ ہیں، اخلاقی طور پر انتہائی پستی میں گرے ہوئے ہیں۔ جو انہوں نے انگریزی میں انٹرو دیا، اس کا اردو ترجمہ ہے، حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کر مکمل طور پر بدعنوان ہیں، اور اقتدار میں رہنے کے لیے ہر غیر قانونی اور گھٹیا حرکت کرنے سے بھی دریغ نہیں کر رہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ویزے کی درخواست دے دی ہے بقول سلمان کی اور قاسم کی، اور امید ہے کہ وہ جنوری میں پاکستان جا کر ان سے ملاقات کیا ہو سکے گی ان کی عمران خان صاحب سے، تو یہ ہم دیکھیں گے۔ لیکن ان کا کام ہے ویزا اپلائی کرنا، درخواست دینا، حکومت پاکستان جو ہے وہ ان کو ویزا دے، انہیں پاکستان آنے دے، تو آپ کے تمام سوالوں کے جوابات مل جائیں گے۔ یہ ڈرنے اور بکنے اور جھکنے والے نہیں ہیں، یہ عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں۔ تو یقیناً یہ پاکستان جب آئیں گے اور ہیومن رائٹس کی تنظیمیں اور جیسے انٹرنیشنل میڈیا آواز اٹھا رہا ہے، تو آپ کے بھی پھر 14 طبق کہتے ہیں نا، وہ روشن ہو جائیں گے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ قاسم اور سلمان جو ہیں وہ پاکستان جو آنا چاہتے ہیں ان کو آنے دیا جائے گا؟ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ صاحبو، یہ جو عاصم منیر صاحب ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کہا جا رہا ہے کہ فیاض حمید صدر پاکستان بننا چاہتے تھے۔ یہ بھی کہا گیا کہ باجوہ صاحب بھی فیلڈ مارشل اور ریل شریف صاحب بھی فیلڈ مارشل بننا چاہتے تھے۔ تو اب فیلڈ مارشل تو آپ بن گئے ہیں، استثناء بھی آپ کو مل گئی، اور فیاض حمید کی طرح آپ بھی صدر پاکستان بننا چاہتے ہیں۔ تو ثابت کیا ہوا؟ یہ خبریں اس لیے دی جا رہی ہیں کہ تاثر دیا جائے کہ عاصم منیر صاحب بھی فیاض حمید بننا چاہتے ہیں، یعنی کہ جیسے فیاض حمید کرنا چاہتے تھے ہم بھی ویسا ہی کریں گے، تو پھر سزا بھی آپ کو اسی طرح سے 14 سال کی کیا ملے گی۔ اس حوالے سے یہ کہا گیا، یہ میں بیان آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ فیاض حمید صرف آرمی چیف نہیں بلکہ صدر پاکستان بھی بننا چاہتے تھے۔ وہ پاکستان میں چین اور روس جیسا صدارتی نظام نافذ کرنا چاہتے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے عمران خان کو بھی اپنے راستے سے ہٹا دینا تھا۔ کمران یوسف ہیں، انہوں نے پروگرام کے اندر جو ہے وہ یہ گفتگو کی ہے۔ تو اب جب یہ خبریں چلائی جا رہی ہیں تو اس سے تاثر یہ بھی دیا جا رہا ہے صاحبو کہ ہاں یہ بات درست ہے کہ وہ ایسا کرنا چاہ رہے تھے، لہٰذا اب فیلڈ مارشل بھی ایسا کریں گے تو کوئی غلط بات نہیں ہے۔ تو فیلڈ مارشل صاحب کا بھی بالکل یہی ایجنڈا ہے، رشیا اور چین جیسا نظام میں حکومت لایا جائے، ون مین شو ہو، صدر صاحب گھر چلے جائیں، وہ خود صدر بن جائیں، ہم ایک طرح سے مارشل لا لگا دیں، چونکہ مارشل لا پریکٹیکلی لگایا نہیں جا سکتا، تو لہٰذا صدارتی نظام حکومت لا کے نظام کو ٹھیک کیا جائے۔ میں یہ آج بھی مانتا ہوں کہ یہ نظام ٹھیک ہے،
پاکستان کے اندر صدارتی نظام حکومت ہی بہتر کر سکتا ہے چیزوں کو. یہ جو موجودہ کرپٹ نظام ہے اور گندا نظام ہے اس سے تو وہ بہتر ہوگا، مگر سوال یہ ہے کہ یہ نظام کون لانا چاہ رہا ہے؟ کیا وہ لوگ خود سے ٹھیک ہیں؟ کیا ان کی نیت اور ارادے ٹھیک ہیں؟ کیا عوام پاکستان کے اندر ان کو پذیرائی حاصل ہے؟ نہیں. جب ان کو عوام کی مدد، مرضی، منشا شامل نہیں ہے، حاصل نہیں ہے، تو وہ لوگ کسی بھی طرح کا نظام لے کے آ جائیں، وہ نظام کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کہ عوام کسی اور کو پسند کرتے ہیں، عوام کسی اور کو اقتدار میں دیکھنا چاہتے ہیں، عوام کسی اور کو ووٹ دے چکے ہیں. آپ نے ان کے ساتھ دھاندلی کی ہے، ناانصافی کی ہے، تو لہٰذا آپ بھلے اس طرح کا نظام لانا چاہیں اور آپ بھی فیض حمید بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو فیض حمید کی طرح کی سزا بھی ملنی چاہیے. آپ کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، اداروں کو مضبوط کرنا ہے جو اپنے ہیں. آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے صدارتی نظام سے، مارشل لاء سے، صدر سے، وزیر اعظم سے. یہ آپ کی فیلڈ ہی نہیں ہے. چاہے وہ فیض حمید ہوں، چاہے وہ راحیل شریف ہوں، ضیاء الحق ہوں، ایوب خان ہوں، پرویز مشرف ہوں، یا کوئی عاصم منیر صاحب ہوں، یہ آپ کی ڈومین میں آتا ہی نہیں. آپ کو کیا لگے اس طرح کے بیانات دینے، ایسی خواہش کا اظہار کرنا یا ایسا عمل کرنے کا سوچنا بھی. یہ سیاستدان جتنے بھی کرپٹ ہیں، جھوٹے ہیں، سچے ہیں، جیسے بھی ہیں، یہ آپ لوگوں سے بہتر ہیں. وہ جو بھی ہے پارٹی، جو بھی سیاستدان ہے، اسے عوام جس کو بھی چنیں گے اسے حق حاصل ہے کہ وہ یہ چیزیں کرے. آپ کو کسی صورت جو ہے یہاں پہ کچھ کرنے کی اجازت نہ پہلے تھی، نہ آئین دیتا ہے، نہ آئندہ کسی صورت ہونی چاہیے. الگ بات ہے کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کروا کے اور اب 28ویں ترمیم کرنے جا رہے ہیں آپ، اور اس کے اندر بہت ساری چیزیں کریں گے. میں اگلے ایپیسوڈ کے اندر آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو یہ جو نئے صوبے بنانے چاہ رہے ہیں اس میں کس نوعیت کا کھلواڑ کریں گے. یہ بیرسٹر عقیل جو ہیں وہ کچھ باتیں بیان کر رہے ہیں، تو انہیں تھوڑا سا پرہیز کرنا چاہیے. آزاد کشمیر کے لوگ، گلگت بلتستان کو تو آپ نے صوبائی طرز حکومت دے دیا، لیکن آزاد کشمیر کو آپ صوبائی طرز حکومت کے اوپر ڈیل نہیں کر پائیں گے، کسی صوبے کے ساتھ نہیں لگا سکیں گے. کشمیری ایسا نہیں ہونے دیں گے. وہاں پہ قوم پرست بھی ہیں، وہاں پہ عوام بھی ہیں، وہاں پہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی بھی ہے، اور یہ آپ کے ارادے ایسے کسی صورت ٹھیک نہیں ہوں گے. چونکہ آپ کا گول یہ ہے کہ ہم آزاد کشمیر کے اندر جو ہے وہ آرٹیکل 70 جیسے مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے لگایا، اسی طرح سے اس کو آر یا پار کریں. یہ کھلواڑ جو آپ کو لگتا ہے نا ختم کر دیں، لیکن یہ ہمارے لیے کھلواڑ نہیں ہے. ہمیں یہ ریاستی ڈھانچہ چاہیے، ہمیں صدر بھی چاہیے، وزیر اعظم بھی چاہیے، ہمیں ایم ایل ایز بھی چاہیے، ہمیں وزیر بھی چاہیے، حکومت چاہیے، بجٹ چاہیے. یہی نظام ہمارے لیے ٹھیک ہے، اور ہمیں کسی صورت جو ہے وہ یہ چیزیں قابل قبول نہیں ہیں جس طرح سے آپ نیت اور ارادے رکھتے ہیں. بڑا اہم نقطہ ہے کہ سہیل افریدی کو 30 دن کا نوٹس ملا ہے، اور اس کے اندر جو کچھ کہا گیا آپ سنیں گے تو حیران ہو جائیں گے. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کو کیسی ڈیڈ لائن دی گئی؟ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی سمیت خیبر پختونخوا کے 5 MPs اشتہاری قرار دیے گئے، جن میں مینا خان ہیں، امجد علی ہیں، شفیع اللہ جان ہیں، اور اقبال افریدی کے بھی اشتہار شائع ہوئے. 5 ملزمان کو CTD اسلام آباد کے 2 مقدمات میں اشتہاری قرار دیا گیا. ملزمان کو اشتہار کے ذریعے 30 روز کے اندر عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا. 30 دن تک پیش نہ ہوئے تو قانونی کارروائی کی جائے گی. عدالتی اشتہار اب صاحب وہ بڑا ضروری ہے کہ یہ عدالتی اشتہار جو ہے وہ میں آپ کے سامنے پڑھوں تو آپ اتنے حیران اور پریشان ہوں گے کہ یہ معاملہ ہے کیا. میں جو اردو میں ہے اس کو پڑھتا ہوں. بامطابق حکم مورخہ 4 دسمبر 2025 بعدالت جج انسداد دہشت گردی نمبر 1 اسلام آباد مطلع عام ہو کے مقدمہ بعنوان ریاست بانام محمد سہیل افریدی وغیرہ FIR نمبر فلاں میں گرفتاری سے بچنے کے لیے روپوش ہیں، اور محمد سہیل افریدی ولد محمد ستار افریدی ساکن فلاں فلاں جگہ. اب یہ دیکھیے کہ کہتے ہیں کہ سہیل افریدی اور دیگر لوگ جو ہیں وہ روپوش ہیں، انہیں اشتہار دے کے ہم یہ مطلع کرتے ہیں. انسپیکٹر عبد القادر کے ذریعے یہ اشتہار دیا گیا، اخبارات میں دیا گیا، اس کے اوپر پیسے بھی لگے ہیں. وہ روپوش ہیں اور اپنے آپ کو عدالت کے حکم کے مطابق یہاں پہ پیش کریں. کیا سہیل افریدی آپ یہ مانتے ہیں کہ رپوش ہیں؟ ہر دوسرے تیسرے دن وہ اسلام آباد میں ہوتے ہیں. رپوش شخص تو چھپا ہوا ہوتا ہے. تو آپ یہ جھوٹ بول کے یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ سہیل افریدی جو ہے وہ شاید کوئی بزدل ہے. یاد رکھیے گا یہ پٹھان بزدل نہیں ہو سکتے، کوئی اور شاید ہو بھی جائے. تو یہ اشتہار بھی جعلی، یہ اشتہاری بھی جعلی،
ये 30 दिन का नोटिस भी जाली। सोहेल अफरीदी वज़ीर आला है, एक सूबे का वज़ीर आला है, मुंतखब वज़ीर आला है, 4.5 करोड़ की आबादी है, वो सब के सामने आता है, टीवी पे आता है, आपके तमाम टीवी चैनल सरकारी, मेरे ख्याल से तो पीटीवी भी चलाता होगा उनको। तो आप ये तासर दे रहे हैं कि वो इश्तिहारी हैं और उनको सामने आना चाहिए। तो इससे बड़ा झूठ इस सदी का साहिब कोई हो नहीं सकता कि एक शख्स जो है वो ज़िंदा है, सामने है, सारी चीज़ें हैं, और आप इश्तिहार दे के उसको नोटिस भेजने कि आप इश्तिहारी भी हैं और आप रपोश हैं। तो ये सरेआम और खुलेआम जो है डटाई से ये झूठ बोला जा रहा है। अडयाला के बाहर रात को फिर से वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, केमिकल ज़्यादा पानी था। बाज़ ने कहा ऐसी जहरीली गैस छोड़ी गई, बाज़ ने कहा पानी के अंदर केमिकल था, और कुछ कह रहे हैं कि उसके अंदर मिर्चें थीं। अलीमा खान साहिबा, नौरीन खान, उज़मा खान, बल्कि अलीमा खान सुना रात को भी गिरी हैं, और वहाँ पे पगड़ी जो थी इलामा नासिर राजा साहब के सर से उतर गई। ये बड़ी इज़्ज़त वाली चीज़ होती है, सिंबल होता है। तो हमने पहली बार इलामा राजा नासिर अब्बास साहब को बगैर पगड़ी के भी देखा, बड़े यंग और स्मार्ट लग रहे थे। जहाँ पुलिस ने जुल्म किया, वहीं पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे, जब उनको आंखों के अंदर जलन हुई, मिर्चें लगी या जो भी था, तो वो नौजवानों को बताते रहे अलीमा खान के बकौल कि वहाँ पे टूटी है, उसमें साफ़ पानी आ रहा है, तो वहाँ जाके आंखों में पानी डालें। फिर उन्होंने किसी का दुपट्टा गिर गया था, तो पुलिस वाले ने दुपट्टा उठा के दिया। जहाँ पे एक तरफ पुलिस ऊपर से हुक्म आता है, मजबूर हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, उस हुक्म की तामील करते हैं, वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मदद कर रहे होते हैं और तहरीक इंसाफ के कारकुनों को बता रहे होते हैं कि ऐसे करें और आपकी आंखें जो हैं वो जो जलन है वो ठीक हो जाएगी। तो कहने की बात यह है, इंसानियत अभी बाकी है, दिल में अभी थोड़ी जगह बाकी है। अगर तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर पानी छोड़ के केमिकल चीज़ें करके ऊपर से हुक्म मान के ये चीज़ें की जा रही हैं और साथ में हमदर्दी भी दिखाई जा रही है, तो साबित क्या हुआ कि चाहे वो फौजी हो आम, चाहे पुलिस हो, उसके अंदर जो लोग हैं वो भी इमरान खान को जानते हैं, इमरान खान को मानते हैं, उनसे मोहब्बत रखते हैं। अलग बात है कि अगर वो हुक्म ना माने तो उन्हें फिर जलील, ख़वार, रुस्वा होना पड़ता है और नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। तो अडयाला के बाहर धरना दिया उन्होंने, इंटरनेशनल मीडिया ने कवर किया उसको। आइंदा भी ये जो मंगल को फिर धरना देंगे, फिर रात के किसी पैर ये वाटर कैनन का इस्तेमाल करेंगे, तो ये चूहे बिल्ली का खेल जो है वो इसी तरह जारी रहेगा। इन्हें चूँकि साहिब वो इसी बात की फिक्र होती है, अगर आप 500 लोग भी अडयाला जेल के बाहर आ जाए ना, तो ये अपने लोगों को फ़ोन करके फील्ड में जो होते हैं उनको कहेंगे साजिद माजिद वाजिद देखना कहीं लोग जमा तो नहीं हो गए, चूँकि ये लोगों से डरते हैं, ये एहतजाज से बहुत ज़्यादा डरते हैं, इनकी कांपें टांग जाती हैं। तो लिहाजा ये सारी सूरत हाल है। तो अगले एपिसोड के अंदर कुछ मज़ीद अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।